سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی سر فہرست اپنا نام لکھوایا اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پھر ہر محاذ پہ کھڑے ہوئے نظر آئے۔ سیدنا علی المرتضیٰ فرماتے ہیں کہ رسول رحمت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے علی، تیری مثال حضرت عیسیٰ کی ہے۔ حضرت عیسیٰ کا ماجرا یہ تھا کہ ان سے دو طرح کے لوگوں کا معاملہ ہوا اور دونوں گمراہ ہوئے۔ ایک وہ جنہوں نے حد سے زیادہ ان سے محبت کی اور اس قدر بڑھا چڑھا دیا کہ انہیں اللہ کا بیٹا قرار دے دیا، اور دوسرے یہودی تھے جو اس قدر بغض رکھ
کیسے حسینوں کی مٹی خراب ہو رہی ہے. اللہ اکبر. بدن خاک میں مل گئے, ہڈیاں چور چور ہو گئی, ریزہ ریزہ ہو گئی. تو غزالی فرماتے ہیں پھر بات سیدھی سیدھی ہے, بڑھاپے تک کوئی کوئی پہنچتا ہے, زیادہ جوانی میں چلے جاتے ہیں. اور کہا کہ اگر جوانوں سے بچے بھی زیادہ ہیں تو پھر اس کا مطلب بھی سیدھا سیدھا ہے کہ جوانی تک سارے نہیں پہنچتے, بہت بچپن میں چلے جاتے ہیں. غرہ کس پہ, ناز کس پہ, غرور کس پہ, تکبر کس پہ؟ تو یہ مختصر زندگی جو اللہ کی امانت ہے, اس کو اللہ کے نام پہ گزار. جو بیت گئی وہ بیت گئی, وہ تو منہا ہو گئی زندگی. چاہیے زندگی کی کوتاہیوں سے توبہ کرنے چاہیے. ہم سمجھتے ہیں ہم بڑے ہو رہے ہیں, حقیقت میں ہم چھوٹے ہو رہے ہیں. ہم اپنی زندگی کے اہداف طے کریں, زندگی کے مقاصد طے کریں, ساری زندگی اس کے گرد سفر کرنی چاہیے. کئی لوگ ساری کرنی